کے لیے اور اپنوں کے لیے. کمشنر ساہیوال ڈویژن محمد احسن وحید نے کہا ہے کہ ادب آرٹ اور فنون لطیفہ معاشرے میں رواداری بھائی چارے اور باہمی محبت پیدا کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، جس کے لیے آرٹس کونسل کی اہمیت مسلمہ ہے. وقت آ گیا ہے کہ عوام فنون لطیفہ کے فروغ میں دلچسپی لیں اور آرٹ لٹریچر اور موسیقی کے ذریعے مقامی لوک کلچر کو ترویج میں حصہ لیں. سبسکرائب ٹو نو مائی یوٹیوب چینل.